مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک کہاں سے وہ زبالا ہو کہ جس سے یا رسول اللہ کہاں سے وہ زبالا ہو کہ جس سے یا رسول اللہ کہاں سے وہ زبالا ہو کہ جس سے یا رسول اللہ کرو میں بیان گن تیرے تمامی یا رسول اللہ کرو میں بیان گن تیرے تمامی یا رسول اللہ کہاں سے وہ زبان ہو کہ جس سے یا رسول اللہ کہاں تمامی یا رسول اللہ مولا یا سارے مل کے باواز بلند پر یہ مولا یا صلی اللہ دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم محمد علامہ مقتون و حمد کے محمود محمد ہو علامہ مقتون و حمد کے محمود نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ کر آباد کرنے سے نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ کر آباد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے تسلی دل کو ملتی ہے خدا کو یاد کرنے سے ہمیشہ شرف راضی ہے محمد کی غلامی میں ہمیشہ شرف راضی ہے محمد کی غلامی میں بلند آت لگتی ہے ہمیشہ نیک نامی میں بلند آت لگتی ہے ہمیشہ نیک نامی میں محمد تو اللہ محمود دونوں حمد کے مہمان محمد تو اللہ محمود دونوں حمد کے مہمان دونوں کا ایک ہی مانا کرامی یا رسول اللہ پر یہ مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم پر یہ مولا یا صلی و سلم قصیدہ بردہ شریف دے پاک سرکار دی بارگاہ تے مقبول ترین قصیدہ بردہ شریف ہے اور سارے مل کے با آواز بلند پر مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلهم
پڑھیے مولا صلی و سلم دائمًا ابداً تعالی نبی کا خیر خلق کلہ میں محمد سید الکونین و ثقلین محمد مولا بچوں تہاڈی آواز سننی ہے سارے مل کے باو آگے بن رہے ہیں مولا بڑے مشہور دنیا میں دعائے حسن یوسف کے بڑے مشہور دنیا میں نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی مثال ہی نہ ملی دہائی حسن یوسف کی بڑے مشہور بھی آپ کا جلوہ کرامی یا رسول اللہ بھئی مولا یا صلی و سلم بچو ایک آواز دینا سارے مل کے باو آدھے بلان بھئی مولا یا صلی و سلم آلہ بھی ماشاءاللہ تسی بھر سکدے ہو اس تو آواز پر ہا کے باوا دے بلان پر مولا یا داغی من بدن آلہ نبی بھی کا خیر دل کے کلی ہی میں شب معراج یکساں امامت کے سر پر شب معراج اقصی میں شب معراج اقصی میں شب معراج اقصی میں امامت آپ کے سر پر کھڑے پیچھے نبی مرسل تمام یا رسول اللہ کھڑے رسول اللہ بھئی مولا یا صلی و سلم دائمًا ابداً اعلیٰ نبی بھی خیر خلق کلہ میں میرے سید رسول اللہ تیرا ایک امتی کو میرے سید رسول اللہ تیرا ایک امتی کو طلب اس کو تیری
زیارت مدان ہے رسول اللہ میرے سید رسول اللہ تیرا ایک امتیا کو طلب اس کو تیری زیارت مدان میں جا رسول اللہ مولا یا صلی و سلم دائی بن بعد اعلی نبی بی کا خیر خلق کلہ میں پر مولا یا آبادن اللہ حبیب